तमाम तारीफ़ें अल्लाह तबारक ताला के लिए और सलाम हमारे प्यारे आका हज़रत मोहम्मद मुस्तफ़ा सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के लिए। क्या आप जिस्मानी कमज़ोरी और थकावट का शिकार हैं? दिन भर तवानाई की कमी महसूस होती है। आपकी ग़िज़ा में कुछ तब्दीलियाँ आपकी इस तवानाई को ताकत की सतह को बढ़ा सकती हैं। आज की वीडियो में हम आपको बताएंगे वो बेहतरीन ज़बरदस्त ग़िज़ाएँ जो आपको जिस्मानी कमज़ोरी और थकावट से निजात दिला सकती हैं और आपकी रोज़मर्रा की ज़िंदगी को मज़ीद बेहतर ताकतवर बना सकती हैं। तो आइए शुरू करते हैं। सबसे पहले बात करते हैं केला बनाना। केला फ़ौरी तवानाई फ़राहम करने वाली ग़िज़ा है। इसमें ग्लूकोज़, फ्रक्टोज़, सेक्रोज़ कुदरती शक्कर मौजूद होती है। ये जिस्म को फ़ौरन तवानाई फ़राहम करती है। इसमें मौजूद पोटेशियम पट्ठों की मज़बूती के लिए भी फ़ायदेमंद है। केले के फ़ायदे भी आपको बताती चलूँ, पोटेशियम से भरपूर होता है। इसमें बहुत ज़्यादा मिक़दार में पोटेशियम पाया जाता है जो जिस्म में इलेक्ट्रोलाइट बैलेंस को बरकरार करता है। इससे पट्ठों में खिंचाव और कमज़ोरी नहीं होती। इसके अलावा फ़ौरी तवानाई, वर्जिश से पहले या दिन में थकावट के दौरान अगर आप एक केला खा लेते हैं तो आपको फ़ौरन तवानाई मिलती है। जी हाँ, आपको बताती चलें कि इसका बेहतरीन इस्तेमाल के दिन की शुरुआत अगर आप नाश्ते में एक केला खाने से करते हैं तो ये बहुत बेहतरीन ऑप्शन है। वर्कआउट करने से पहले या बाद में आप एक केला खाने से फ़ौरन तवानाई हासिल कर सकते हैं। आप इसे स्मूथी में शामिल कर सकते हैं या दही के साथ मिलाकर भी खा सकते हैं। अगर दिन में थकावट महसूस हो तो एक केला खा लीजिए, इससे फ़ौरन ताजगी महसूस होगी और तवानाई बहाल हो जाएगी। अब दूसरे नंबर पे बात करते हैं बादाम, आलमंड। बादाम ग़िज़ाइयत से भरपूर हैं और जिस्म को ताकत फ़राहम करने के लिए बेहतरीन समझे जाते हैं। ये विटामिन ई और मैग्नीशियम से भरपूर होते हैं जो जिस्म को ताकत पहुंचाते हैं। मैग्नीशियम जिस्म की तवानाई पैदा करने में बहुत मदद करता है और ये आपको बताती चलूँ बादाम में पाया जाता है। इसकी कमी, मैग्नीशियम की जब कमी हो जाती है तो इससे थकावट और पट्ठों की कमज़ोरी हो सकती है। ये प्रोटीन का बहुत अच्छा सोर्स है। बादाम प्रोटीन से भरपूर होते हैं जो जिस्म के खलियात की मरम्मत भी करते हैं और नशोनुमा में भी फ़ायदा करते हैं। अब बादाम को इस्तेमाल करने का मैं आपको तरीका भी बताती चलूँ। रात को 5 से 7 बादाम पानी में भिगो दीजिए और सुबह खा लीजिए। ये जिस्म को पूरा दिन ताकत फ़राहम करते हैं। आप बादाम को नाश्ते में या दलिया में भी इस्तेमाल कर सकते हैं। बादाम का मक्खन भी एक अच्छा ऑप्शन है, इसे रोटी पर लगाकर भी आप खा सकते हैं। अब तीसरे नंबर पे बात करते हैं अंडे, एग। जी हाँ, अंडे प्रोटीन का एक बेहतरीन सोर्स हैं और जिस्म को पट्ठों की तामीर में और तवानाई फ़राहम करने में हेल्प करते हैं। अंडे में विटामिन B12 और D भी पाए जाते हैं जो कि थकावट को दूर करते हैं। अंडे में प्रोटीन की मिकदार ज़्यादा होती है जो आपके जिस्म को काफ़ी लंबे अरसे तक तवानाई फ़राहम कर सकता है। विटामिन B12 ये असाबी निज़ाम को मजबूत बनाता है और जिस्म की थकावट को दूर करता है। आपको बताती चलूँ कि अंडे कैसे आप इस्तेमाल कर सकते हैं। आप नाश्ते में उबला हुआ अंडा या ऑमलेट बेहतरीन ग़िज़ा है कि इसको बनाकर खाइए, ये आपको दिन भर ताकत देगा। अंडे सलाद में शामिल कर लीजिए या रोटी के साथ खा लीजिए ताकि प्रोटीन का भरपूर इस्तेमाल हो सके। रोज़ाना कम से कम एक अंडा ज़रूर खाएं ताकि आपके जिस्म को ज़रूरी प्रोटीन मिल सके और आपकी तवानाई का जो लेवल है वो बरकरार रहे। चौथे नंबर पे बात करते हैं दलिया, ओट्स। दलिया जिस्म को काफ़ी लंबे अरसे तक तवानाई फ़राहम करने वाली ग़िज़ा है। ये आहिस्ता आहिस्ता हज़म होता है जिससे तवानाई की जो सतह है, लेवल है, बरकरार रहती है। दलिए में कार्बोहाइड्रेट्स की बहुत मिक़दार होती है जो जिस्म को जैसे ईंधन फ़राहम करती है। ठीक है, फ़ाइबर का इस्तेमाल आपकी तवानाई को काफ़ी लंबे अरसे तक बरकरार रखता है और दलिए में फ़ाइबर भरपूर मिक़दार में होता है और इससे भूख कम महसूस होती है। दलिया आहिस्ता आहिस्ता हज़म होता है जिससे दिन भर तवानाई रहती है, ताकत रहती है। दलिए को किस टाइम इस्तेमाल करना चाहिए मैं आपको ये भी बताती चलूँ। दलिए को नाश्ते के तौर पे अगर आप इस्तेमाल करते हैं तो बहुत फ़ायदा होता है। इसे दूध या पानी में पकाकर शहद और खुश्क मेवाजात के साथ मिलाकर खा लीजिए। आप दलिए में केला, बादाम और शहद शामिल करके इसे मज़ीद ग़िज़ाइयत बख्श बना सकते हैं।
دلیا آپ کو دن کی شروعات میں بھرپور توانائی فراہم کرتا ہے، اس لیے اسے ناشتے کا حصہ بنا لیجیے۔ اب بات کرتے ہیں پالک کی۔ پالک آئرن اور میگنیشیم سے بھرپور ہوتی ہے، جو جسم کی توانائی کی سطح کو برقرار رکھنے میں ہیلپ کرتی ہے۔ آئرن خون میں ہیموگلوبن کی سطح کو بڑھاتا ہے، جو جسم کے ہر حصے میں آکسیجن پہنچاتا ہے۔ آئرن کی کمی تھکاوٹ اور کمزوری کا باعث بنتی ہے، تو پالک اس کمی کو دور کرتا ہے۔ میگنیشیم کی موجودگی جسم کے لیے توانائی کی جو لیول ہے اس کو بحال کرتی ہے اور جسمانی کمزوری کو ختم کرتی ہے، اور آپ کو پتہ ہے پالک میں میگنیشیم بھی پایا جاتا ہے۔ اب پالک کو استعمال کیسے کریں؟ بہت سارے لوگ تو اسے سبزی وغیرہ میں استعمال آلریڈی کرتے ہی ہیں۔ اسی طرح پالک کو آپ سوپ میں، سالن یا سیلڈ میں بھی شامل کر سکتے ہیں۔ پالک کا جوس بنا کر پی سکتے ہیں، جس سے جسم کو بھرپور آئرن اور توانائی ملتی ہے۔ پالک کا استعمال روزانہ یا کم از کم ہفتے میں 3 بار ضرور کریں۔ پالک کا استعمال آپ کو ضروری آئرن فراہم کرتا ہے، جس سے جسم کی تھکاوٹ کم ہوتی ہے اور طاقت میں اضافہ ہوتا ہے۔ اب بات کر لیتے ہیں ہنی، شہد کی۔ شہد قدرتی توانائی کا سورس ہے۔ اس میں موجود قدرتی جو گلوکوز اور فرکٹوز ہوتے ہیں وہ فوراً جذب ہو جاتی ہے۔ اس میں موجود جو شوگر ہے وہ جسم کو توانائی پہنچاتی ہے۔ آپ کو بتاتی چلوں، شہد کی جو شکر ہے وہ فوراً خون میں شامل ہوتی ہے، جس سے جسم کو توانائی ملتی ہے، اور شہد میں اینٹی آکسیڈنٹس پائے جاتے ہیں جو جسم کی طاقت کو اور قوت مدافعت کو بڑھاتے ہیں۔ اب شہد کو استعمال کرنے کا صحیح طریقہ بھی پتہ ہونا چاہیے تاکہ آپ زیادہ سے زیادہ فائدہ اٹھا سکیں۔ صبح 1 چمچ شہد نیم گرم پانی میں ملا کر پی لیجیے۔ یہ دن کی شروعات کرنے کا ایک بہت بہترین طریقہ ہے۔ شہد کو دہی، دلیا یا چائے میں ملا کر بھی استعمال کر سکتے ہیں۔ تھکاوٹ محسوس ہونے پر 1 چمچ شہد اگر آپ ڈائریکٹ کھا لیتے ہیں تو اس سے آپ کو فوراً توانائی ملتی ہے۔ شہد قدرتی توانائی کا ذریعہ ہے، اس لیے دن میں 1-2 بار ضرور استعمال کریں تاکہ آپ کے جسم کو طاقت مل سکے، آپ کی جو کمزوری ہے، تھکاوٹ ہے، وہ دور ہو سکے۔ اب ہم بات کر لیتے ہیں اگلی غذا کی، اور وہ ہے فش، مچھلی۔ مچھلی خاص طور پر سالمون اور ٹونا اومیگا 3 فیٹی ایسڈ سے پروٹین سے بھرپور ہوتی ہے۔ یہ دماغ اور جسم دونوں کے لیے فائدہ مند ہے اور تھکاوٹ کو کم کرتی ہے۔ اومیگا 3 فیٹی ایسڈز جو ہے وہ دماغی طاقت کے لیے بہتر ہیں اور جسمانی تھکاوٹ کو بھی دور کرتے ہیں، اور فش میں پروٹین بھی پایا جاتا ہے، پٹھوں کو مضبوط بناتا ہے، جسم کی کمزوری کو دور کرتا ہے۔ اب آپ کو بتاتے چلیں فش کے استعمال کا صحیح طریقہ کیا ہے۔ ہفتے میں 2 سے 3 بار مچھلی کا استعمال بہترین ہوتا ہے، خاص طور پہ سالمون جیسے آپ کو بتایا، ٹونا فش ہو گئی۔ آپ مچھلی کو گریل کر لیں یا بھاپ میں پکا کر کھائیں تاکہ زیادہ سے زیادہ غذائیت آپ کو ملے۔ مچھلی کو سبزیوں کے ساتھ پکائیں یا سیلڈ میں شامل کر لیجیے۔ مچھلی کا استعمال جو ہے وہ دماغ اور جسم دونوں کے لیے فائدہ مند ہے، اس لیے ہفتے میں ضرور اس کو آپ شامل کریں، 1 سے 2 بار تو لازمی کھائیے۔ اس کے بعد بات کرتے ہیں اگلی غذا کی، اور وہ ہے دہی، یوگرٹ۔ دہی پرو بایوٹک سے بھرپور ہوتا ہے جو جسمانی کمزوری اور تھکاوٹ کو دور کرنے میں ہیلپ کرتا ہے۔ دہی میں کیلشیم اور پروٹین بھی پایا جاتا ہے جو جسم کو توانائی دیتا ہے۔ تو پرو بایوٹکس معدے کی صحت کو آپ کو پتہ ہے بہتر بناتا ہے، اور جو دہی میں پایا جاتا ہے اس سے جسم بہتر طور پہ طاقت محسوس کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دہی میں کیلشیم ہوتا ہے، کیلشیم پٹھوں کو بھی مضبوط بناتا ہے اور آٹومیٹیکلی جسمانی کمزوری کو دور کرتا ہے۔ دوپہر یا شام کے وقت دہی کو کھانے کے ساتھ آپ استعمال کر سکتے ہیں، یہ ہاضمے کو بہتر بناتا ہے اور جسمانی کمزوری کو دور کرتا ہے۔ اس کے علاوہ دہی میں آپ شہد یا فروٹ شامل کر لیجئے تاکہ یہ اور بھی غذائیت بخش ہو جائے۔ دن کے دوران سنیکس کے طور پہ بھی دہی کا استعمال کر سکتے ہیں آپ۔ دہی آپ کو بتایا پرو بایوٹک سے بھرپور ہوتی ہے جو معدے کی صحت کو بہتر بناتی ہے، اس لیے یہ جسم کو طاقت بھی دیتی ہے۔ تو آپ ان غذاؤں کا استعمال اپنی ڈیلی لائف میں، روٹین میں ضرور کیجیے۔ یہ جو غذائیں ہیں آپ کی روزمرہ کی خوراک کا حصہ بننے سے آپ کی جسمانی کمزوری کو، تھکاوٹ کو دور کر سکتی ہیں، آپ کو دن بھر توانائی فراہم کرتی ہیں۔ ان غذاؤں کو مختلف طریقوں سے آپ استعمال کر کے اپنی غذا کا حصہ بنا سکتے ہیں اور صحت مند رہ سکتے ہیں۔ اگر آپ کو ویڈیو پسند آئے تو لائک کرنے کے ساتھ شیئر کر دیجیے گا تاکہ آپ کے ساتھ ساتھ دوسرے کا بھی بھلا ہو سکے۔ ہمارا چینل اچھا لگے تو سبسکرائب کر دیجیے گا۔ ایسی مزید ویڈیوز حاصل کرنے کے لیے آپ انم ہوم ریمیڈی کو ضرور وزٹ کریں۔ اچھا لگے، انفارمیٹیو لگے تو دیکھنا مت بھولیے گا۔ اجازت چاہوں گی، اللہ حافظ۔